شروع اللہ کے ببرکت نام سے جو دلوں کے بے تھوب جانتا ہے، دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں، آپ کو میرا سلام۔ کیا حال ہے سب کا؟ ٹھیک ٹھاک ہیں جی؟ سب کو جمعہ مبارک۔ تو یہ جی عصر اور مغرب کے درمیان والا ٹائم ہے جی، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ گاؤں کے نظارے، ریڈار جی اپنی ڈیوٹی دے رہے جی۔ یہ جی بکری دانے کھا رہی ہے، کلو دو کھا جانی ہے۔ چلا جی پہنچ سی، سونی بکری ہے جی ماشاء اللہ۔ میرے مرغے ماشاء اللہ جی، یہ جی چھوٹے چھوٹے چوزے کھا رہے ہیں جی دانا پینا۔ یہ اندر کدھر بھاگ رہے ہیں؟ آ جاؤ جی، آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ، ادھر آ جاؤ، ادھر آؤ جی ادھر۔ پانی پی رہے ہیں یہ جی، 3 دنوں کے چوہے ہیں جی، تو دیکھیں یہ باہر کھا پی رہے ہیں۔ مرغا بھی بانگ دے رہا ہے جی، یہ چھوٹے کھیل کھیل رہے ہیں جی۔ اب دیکھیں جی یہ اوپر بیٹھ گئے ہیں، سلام سے آ
की रहमत फैला आमीन। इस वस्ती की आर्मेशन आऊंगा।